आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सरदार आमिर ज़हीर एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हाउस ऑफ जस्टिस। मुश्तरका खाता की तकसीम करवाने के लिए क्या तमाम मालकान जो मुश्तरका मालकान हैं उनका राज़ी होना ज़रूरी है या कोई एक शख्स भी मुश्तरका जायदाद की तकसीम करवा सकता है? ये वो सवाल है जो कई बार मुझसे पूछा गया और मैंने कई बार इसका व्हाट्सएप पर भी जवाब दिया, जो मैसेजेस आते हैं, कई लोगों ने कॉल्स पर भी पूछा, कमेंट सेक्शन में भी इसका रिप्लाई किया गया। लेकिन ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा कॉमन है क्योंकि अक्सर देखने में आता है कि जिन लोगों के पास मुश्तरका ज़मीन का कोई अच्छा पोर्शन या महंगा पोर्शन होता है तो वो तकसीम में इंटरेस्टेड नहीं होते, लेकिन जिन लोगों के पास या तो कब्ज़ा ही ना हो या कोई ऐसी जगह हो जो कम कीमत हो, कम वैल्यू हो, तो उन लोगों की कोशिश होती है कि वो इस प्रॉपर्टी की तकसीम करवाएं और तकसीम करवाने के बाद अपना जो हिस्सा है वो कोर्ट के थ्रू ले सकें। इसके साथ साथ मैं एक और क्वेश्चन भी यहाँ पर इस वीडियो में उसका जवाब दूंगा कि क्या अगर कोई एक शख्स तकसीम के लिए केस दायर करता है तो बाकी लोग जो उस तकसीम पर राज़ी नहीं हैं, लेकिन जब उनको पार्टी बना लिया जाता है तो जितने कोर्ट एक्सपेंसेस हैं, जितने कोर्ट में केस चलने के दौरान ख़र्चे होंगे, तो क्या दूसरी पार्टी भी उसमें शेयर उसको देना पड़ेगा या नहीं? पहले मैं आता हूँ पहले सवाल के जवाब की तरफ कि क्या कोई एक आदमी, कोई एक को ऑनर मुश्तरका खातादार किसी मुश्तरका जायदाद की तकसीम करवा सकता है कि नहीं? यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स, बहुत सारे उनके फ़ैसले मौजूद हैं जिसमें एक चीज़ लिखी जाती है कि जब तक कोई प्रॉपर्टी अदालत के थ्रू तकसीम नहीं होती, चाहे वो रेजिडेंशियल है, चाहे वो एग्रीकल्चर है या चाहे वो कमर्शियल प्रॉपर्टी है, जो भी प्रॉपर्टी है अगर वो कॉमन है, मुश्तरका है, लेकिन उसकी प्रॉपर तकसीम अदालत के थ्रू नहीं की गई, तो ऐसी सूरत में ये समझा जाएगा कि उस मुश्तरका प्रॉपर्टी के तमाम मालकान उस मुश्तरका प्रॉपर्टी के एक एक इंच के मालिक तस्वर होंगे। इससे मुराद ये है कि लेट्स सपोज कि एक 10 कनाल की मुश्तरका प्रॉपर्टी है, एक खेवट है, उसमें मुख्तलिफ खसराजात हैं। अब उसमें एक शख्स 2 मरले का मालिक है, एक शख्स 5 कनाल का मालिक है, लेकिन जब तक उस प्रॉपर्टी की तकसीम नहीं हुई, जो 2 मरले वाला है वो भी यही तस्वर होगा कि इस पूरे 10 कनाल में जो एक एक इंच जगह है उसका मालिक है। क्यों? क्योंकि जब तकसीम होगी तो किसी को कुछ पता नहीं कि इसको हिस्सा कहाँ से मिलेगा। इसी तरीके से अगर किसी की 5 कनाल है, 2 कनाल है, 1 मरला है, 5 मरले है, जितनी भी जगह है वो तमाम मुश्तरका मालकान उस प्रॉपर्टी के एक एक इंच के मालिक तस्वर होंगे। जब आप उसकी प्रॉपर तकसीम के लिए जाना चाहते हैं, आपके पास किसी अच्छे पोर्शन का, किसी महंगे पोर्शन का कब्ज़ा नहीं है, दूसरी पार्टी उस पर काबिज़ है, अब डेफिनेटली उनकी कभी भी यह ख्वाहिश नहीं होगी कि इस प्रॉपर्टी की बाकायदा पार्टीशन करवाई जाए, क्योंकि जब पार्टीशन करवाई जाएगी तो अगर वो किसी महंगे जगह पर ज़्यादा वो जगह कवर करके बैठे हुए हैं तो उनको वो जगह छोड़नी भी पड़ेगी। तो वो डेफिनेटली कभी भी ये नहीं चाहेंगे कि इसकी प्रॉपर तकसीम हो। लेकिन जो शख्स या तो उसके पास कब्ज़ा नहीं है या किसी कम कीमत जगह का कब्ज़ा है, तो वो जब उन सब मुश्तरका मालकान को कहता है कि हम इसकी प्रॉपर तकसीम करते हैं तो वो इनकार कर देते हैं। अब इस शख्स के पास क्या रेमेडी है, क्या इसके राइट्स हैं कि ये कैसे उसको तकसीम करवाए जब बाकी मालकान राज़ी नहीं हैं? तो यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ, किसी मुश्तरका मालिक के लिए
قطعاً یہ ضروری نہیں ہے کہ باقی مشترکہ مالکان اس کے ساتھ راضی ہوں گے تو وہ اس پراپرٹی کی تقسیم کروائے گا۔ اس کے لیے اس پراپرٹی میں مشترکہ مالک ہونا ہی کافی ہے۔ اگر باقی راضی ہیں تب بھی اسی طریقے سے تقسیم ہوگی، اگر باقی راضی نہیں ہیں تب بھی اسی طریقے سے تقسیم ہوگی۔ اگر یہاں پر مشترکہ مالکان کوئی بڑا کھیوٹ ہے، ہو سکتا ہے 100 200 500 کنال اس میں جگہ ہو، تو اسی حساب سے وہاں مشترکہ مالک بھی زیادہ ہوتے ہیں۔ کچھ جگہیں ایسی ہوتی ہیں جہاں تھوڑے مشترکہ مالک ہوتے ہیں، کچھ میں زیادہ ہوتے ہیں۔ لیٹس سپوز کہ کوئی ایک مشترکہ پراپرٹی ہے، اس میں 500 مشترکہ مالک ہیں۔ اب ان 500 میں سے 499 لوگ اس تقسیم کے خلاف ہیں، صرف ایک شخص چاہتا ہے کہ میں اس کی تقسیم کروا لوں، تو اس کو باقی لوگوں کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ سمپلی اپنا کیس دائر کر دے، ان سب مشترکہ مالکان کو پارٹی بنائے گا۔ ان کا راضی ہونا ضروری نہیں ہے، وہ آپ کورٹ کے تھرو ان کو بلوائیں گے عدالت میں، وہ راضی ہوں یا نہ ہوں۔ آپ جب وہاں پر مشترکہ مالک ہیں تو آپ کو کسی اور شخص کی نہ تو پرمیشن چاہیے، نہ اس کی رضامندی چاہیے، اور نہ ہی اس کا ساتھ چاہیے۔ آپ اکیلے ہی اس پراپرٹی کی تقسیم کے لیے عدالت سے رجوع کر سکتے ہیں۔ رجوع کرنے کے لیے آپ کو کچھ ڈاکومنٹس ریکوائر ہوتے ہیں، جیسے اگر آپ ایک ایگریکلچر لینڈ زرعی زمین کی تقسیم کرنے کے لیے عدالت سے رجوع کریں گے تو سب سے پہلے آپ نے جو عدالت سول میں نہیں جانا، وہ آپ نے تحصیلدار صاحب کے پاس جانا ہے، لینڈ ریونیو ایکٹ 1967 سیکشن 135 کے تحت۔ اس کے لیے آپ کو جو سب سے پہلے ڈاکومنٹس ریکوائر ہوں گے وہ شرائط واجب العرض، نقشہ الف ب ج، فرد مفصل اور عکس شجرہ کشتواڑ، یہ ڈاکومنٹ آپ کو چاہیے ہوں گے۔ اس میں نقشہ جیم کیس دائر کرنے سے پہلے بنوانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ جب تحصیلدار صاحب آرڈر کریں گے تب بنے گا، لیکن بقیہ ڈاکومنٹس آپ کو جب آپ اس پٹیشن کو دائر کریں گے 135 کے تحت تو اس ٹائم آپ کو فائل میں لگانے پڑیں گے، تو لہٰذا باقی ڈاکومنٹس آپ پہلے بنوا لیں۔ فرد مفصل اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ اس میں ہر شخص کا جو اس میں مشترکہ مالک ہے اس کا نام لکھا ہوتا ہے، اور اس کو دیکھ کے آپ نے پارٹی اس کو بنانا ہے۔ تو آپ نے فرد مفصل کو دیکھنا ہے، جتنے لوگوں کا نام اس میں ہے بطور مالک، آپ نے ان کو پارٹی بنا لینا ہے۔ وہ راضی ہیں تب بھی ٹھیک، وہ راضی نہیں ہیں تب بھی کوئی آپ کے لیے ایشو نہیں ہے۔ آپ ان کو سمن کروائیں گے، وہ عدالت میں آئیں گے، اپنا جواب دیں گے، اپنی آبجیکشنز اگر کوئی ہیں تو فائل کریں گے، پھر عدالت دیکھے گی کہ اس کی تقسیم کس طریقے سے ہو۔ اس کے بعد جو دوسرا سوال ہے کہ کیا دعویٰ ایک بندہ دائر کرتا ہے، تقسیم سب پراپرٹی کی ہو جاتی ہے، تو خرچہ کون کرے گا؟ تو ڈیفینیٹلی خرچہ وہی کرے گا جو کیس دائر کر رہا ہے۔ اس میں آپ کا جو کیس کے دوران خرچہ ہوگا دائری کے لیے، وہ دوسری پارٹیز آپ کو نہیں دیں گی، نہ ہی عدالت ان کو آرڈر کرے گی کہ آپ ان کو خرچہ دیں۔ جس نے کیس فائل کرنا ہے وہی اس تمام کیس کو چلانے کے لیے جو خرچہ ہوگا وہ خود اس کو برداشت کرنا پڑے گا۔ جو دوسرے لوگ ہوں گے ان کا بھی اپنا اپنا خرچہ ہوگا، وہ آئیں گے، جواب دیں گے، ڈیفینیٹلی وکیل انگیج کریں گے، ان کی فیسز ہوں گی، تو باقی لوگوں کے بھی اپنے اخراجات ہوں گے، لیکن دعویٰ دائری کے لیے جو خرچے ہوں گے وہ جس نے دعویٰ دائر کیا ہے اسی کو برداشت کرنا ہوں گے۔ تو یہ ویڈیو دو بہت ہی امپورٹنٹ کویسچنز کو دیکھتے ہوئے میں نے بنائی ہے، کیونکہ یہ وہ کویسچنز ہیں جو بار بار ریپیٹ ہو رہے ہیں، مجھے بہت جگہوں پر یہ کویسچنز کیے گئے، تو اس لیے میں نے بہتر سمجھا کہ آپ کی رہنمائی کے لیے دونوں کویسچنز ایک ویڈیو میں ان کا تفصیلی جواب دے کر اپلوڈ کر دوں۔ تو امید ہے ویڈیو پسند آئے گی، اگر ویڈیو پسند آئی تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔